طلحہ صاحب بہاولپور سے پوچھتے ہیں، اگر کوئی شخص نماز کے دوران مسکرائے یا پھر ہنس دے اور اس کی ہنسی اتنی آہستہ تھی کہ سامنے والوں کو اس کی ہنسی سنائی نہیں دی، تو کیا اس شخص کی نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر کوئی شخص نماز میں ہنستا ہے اور اس ہنسنے کی وجہ سے کسی بھی قسم کی آواز پیدا نہیں ہوتی تو اس سے نماز میں فرق نہیں آتا اور نہ ہی وضو میں فرق آتا ہے، اور اگر ہنسنے کی وجہ سے اگر اس قدر ہنسا کہ اس ہنسنے کی وجہ سے آواز پیدا ہو گئی اور آواز کی جو کیفیت تھی اس نے خود سن لی یا اس کے قریب میں جو شخص کھڑا ہے اس نے سن لی، تو اس صورت کے اندر نماز نہیں ہوگی، اس نماز کا اعادہ لازم ہوگا۔ اور اگر اس قدر ہنسا کہ جو قرب و جوار میں جتنے بھی لوگ کھڑے تھے سب کو اس کے ہنسنے کی آواز آئی تو اس صورت میں وضو بھی ٹوٹ جائے گا اور اس نماز کا اعادہ بھی لازم ہوگا۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔ یعنی اگر اپنی ہنسی کی آواز اوروں نے نہیں سنی، خود سن لی یا قریب میں جو کھڑا ایک شخص ہے، جو شخص کھڑا اس نے سن لی، تو پھر صرف نماز لوٹانی ہوگی، اور اگر اتنا زور سے ہنسا ہے کہ آس پاس کے لوگوں نے بھی سنا تو وضو بھی ٹوٹ جائے گا، تو وضو دوبارہ کرے گا اور پھر نماز پڑھے گا۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں، بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے، اور اگر آپ روزانہ واٹس ایپ پر شارٹ کلپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر واٹس ایپ پر میسج کریں 03072799169۔